السلام علیکم اور خوش آمدید. اس وقت میں موجود ہوں خان موٹر شو روم میں اور یہ گاڑی ابھی اویلیبل ہے. یہ ہے ٹویوٹا جی ایل آئی, ماڈل ہے اس کا 2011 اور انجن ہے اس کا 1600 سی سی. اس کا جو کلر ہے وہ ہے پرل وائٹ اور گاڑی کی کنڈیشن کس طرح ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے. اس کا بیک سائڈ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ گاڑی اسلام آباد رجسٹرڈ ہے اور گیئر جو اس کا ہے یہ ہے آٹومیٹک گیئر اس میں ہے. اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ہے 20.5 لاکھ روپے اور کانٹیکٹ نمبر اویلیبل ہے ویڈیو کے اوپر, تو آپ ان کے جو آنر ہیں ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. فرنٹ بمپر میں فوگ لائٹ بھی انسٹال ہے اور اندر کی کنڈیشن کیا ہے اس کی وہ بھی دکھاتے ہیں آپ کو. کافی نیٹ اینڈ کلین اور صاف گاڑی ہے. ایون اس کی سیٹ پر ابھی بھی پلاسٹک موجود ہے. کنڈیشن بالکل 10x10 ہے اور آپ کے سامنے ہے ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہو. اگر آپ نے کچھ پوچھنا ہے اس گاڑی کے بارے میں یا کوئی اور ماڈل کی گاڑی کی تلاش ہے آپ کو, تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بھی پوچھ سکتے ہیں اور ان باکس بھی کر سکتے ہیں.